اگر تو ایسا لگے چھپا سینے سے آگے لپٹا ہے ایسے حضور کے قرآن جیسے گود کا پالا ہمارے رسول میں ملنے کو جن سے ربھی تڑپتا دکھائی دے نسبت رسول پاک سے کیا مل گئی اسے نالین آگے پیچھے فرشتہ مزمل کہوں خلیل قرآن جن کا پورا سراپا دکھائی دے ان کی السلام علیکم ائمة الهدى ورحمة الله وبركاته استودعكم الله وأقرأ عليكم السلام آمنا بالله وبالرسول وبما جئتم به ودللتم عليه اللهم فاكتبنا مع الشاهدين اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد